अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम 7 बजे और मैं हूं आपका मेज़बान गौहर बट। पाकिस्तान की सियासत में अहम तब्दीलियां रूनुमा हुई हैं। आज सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान की जानिब से एक फ़ैसला भी सामने आया है जिसमें सिविलियंस के फ़ौजी ट्रायल के से मुतल्लिक एक पहले सुप्रीम कोर्ट का फैसला था जिसको मुअत्तल कर दिया गया और 5-1 से ये फैसला आया है। ये फैसला जो है किस कदर अहमियत का हामिल है इस इशू पर, और मियां नवाज शरीफ की बरियत और उसके बाद पाकिस्तान की सियासत जो है वो क्या रुख इख्तियार करने जा रही है, इन दोनों इशूज़ के ऊपर हम बात करेंगे। और हमारे साथ इस वक्त स्टूडियोज़ में मौजूद हैं इमदाद सुमरू साहब और नूरुल्लाह साहब, दोनों बड़े सीनियर सहाफ़ी और तजिया निगार हैं। इमदाद सुमरू साहब, ये जो आज फैसला आया सुप्रीम कोर्ट की जानिब से कि सिविलियंस का ट्रायल जो है वो हो सकेगा फौजी अदालतों के अंदर, किस तरह से देखते हैं आप इस फैसले को? देखिए, ये एक तो तासुर ये था कि जो सिविलियन कोर्ट्स हैं वो 9 मई के लोगों के लिए बनाई गई, नहीं, स्पेशल फौजी कोर्ट्स तो 9 मई के लोगों के लिए या 9 मई में मुलव्वस अफराद के लिए बनाई गई। लेकिन हकीकत ये है कि ये दहशत गर्दों के ख़िलाफ़ जो पाकिस्तान पर हमलावर हैं मुसलसल, उनका ट्रायल करने के लिए बनी थी। और उन लोगों के ख़िलाफ़ जो इदारों के अंदर से, हमारे दिफाई इदारों के अंदर से वो लोग जो सिविलियंस थे, क्योंकि हर इदारे के अंदर सिविलियंस भी हैं, सारे के सारे बावर्दी नहीं होते, तो उनके लिए बनी थी। और कानून तो बहुत पुराना है। अच्छा, दरख्वास्त ये थी कि सिविलियंस का फौजी अदालतों में ट्रायल नहीं होना चाहिए, लेकिन वो 21D जो है वो अपना 21D जो है वो भी उन्होंने कानून भी ख़त्म कर दिया, कलअदम कर दिया। तो इससे एक खला पैदा हो गया था कि चलें जो 9 मई वाले लोग हैं उनका तो डिसीजन कर ही लिया जाए, लेकिन वो जो पॉलिटिकल एक्टिविज़म था, पॉलिटिकल वायलेंस था या दहशतगर्दी थी, वो ऐसी दहशतगर्दी थी जिसका फौजी अदालतों में ट्रायल हो, ये डिसीजन तो चले हो जाए जो भी होना है। लेकिन हुआ ये कि खला पैदा हो गया कि ये जो दहशतगर्द पाकिस्तान की रियासत पर, पाकिस्तान के इदारों पर हमलावर है जो कल हुआ, बल्कि आज जस्टिस तारिक मसूद साहब ने कहा ये कि ये जो बच्चे 23 हमारे शहीद हुए हैं, अब इनका कहीं भी ट्रायल नहीं होगा। हमारा क्या, दुनिया के किसी भी मुल्क में जब इस तरह की हार्ड कोर्ट के जो स्पेशल हालात होते हैं उनके लिए स्पेशल कोर्ट्स होती हैं, तो ये चीज़ हो गई थी गिडबिड। अब ये फैसला जो आया है वो मशरूत है। ऑर्डर जो है पहला इंटरिम ऑर्डर है ना, अभी फैसला हतमी होना है। उसमें ये है कि ये जो 102 लोग जो 9 मई में ट्रायल हो रहे हैं, इनका हतमी फैसला अदालतें नहीं करेंगी। ट्रायल होगा, हतमी फैसला नहीं होगा। हतमी फैसला अपील के हतमी फैसले तक, यानी जब सुप्रीम कोर्ट इसको फाइनल कर लेगी उसके बाद होगा। असल चीज़ ये थी कि पॉलिटिकल लोग जो हैं या जिन्होंने ये दहशतगर्दी की है, 9 मई किया है, वो तो अलग, लेकिन असल में फ़ायदा पहुंच रहा था रियासत के ऊपर हमलावर। उनके खिलाफ कोई किसी किस्म का कोई फोरम नहीं था जहां उनको सजाएं दी जाए। एक बड़ा अच्छा फैसला है इस हवाले से। ये जो सिविलियंस के फौजी ट्रायल का मामला है, इस पर सुप्रीम कोर्ट का जो फैसला आया है, इससे नूरुल्लाह साहब की, सॉरी सुमरू साहब की बात से आप इत्तेफाक करते हैं कि ये वाकई जो दहशतगर्द हैं उनके ऊपर हाथ डालने के लिए, तो असल में तो यही वजह है कि जो लोग दहशतगर्दी में शामिल हैं उनका एहतसाब हो सके। असल में जो कानूनी निज़ाम होता है किसी भी मुल्क का, उसमें ऐसी गुंजाइश मौजूद होती है कि एक तो उस पर डिले हो सकता है और उसमें लोगों को रिलीफ भी मिल जाता है और उसमें कभी कभार मुजरमों को भी रिलीफ मिल जाता है। लेकिन जो दहशतगर्दी के वाक़यात हैं, जो अवाम के ख़िलाफ़, स्टेट के ख़िलाफ़, हुकूमत के ख़िलाफ़ जब इस किस्म के वाक़यात हो जाते हैं रियासती इदारों के ख़िलाफ़, तो मेरे ख्याल उसमें ये गुंजाइश नहीं रखनी चाहिए कि लोगों को अनड्यू रिलीफ मिले, ठीक है। तो और ना वो बहुत ज़्यादा डिले होने चाहिए। तो इसी वजह से मिलिट्री कोर्ट्स का जो कि पहले से मौजूद कानून है उसके तहत ट्रायल शुरू हुआ था, उसको कलअदम करार दे दिया गया था, वो ख़त्म कर दिया गया है वो वाला फ़ैसला। इसका मतलब है अब वो ट्रायल चलेगा और ट्रायल होने का मकसद ये है कि वो लोग जो मुजरिम हैं उनको सज़ा मिले। और उनकी सज़ा के लिए 2 एलिमेंट्स होते हैं। एक तो ये कि जो मुजरिम है उनको सज़ा मिले, दूसरा दीगर लोगों को या बाकी लोगों को एक सबक मिले कि इस किस्म के जुर्म में मुलविस लोगों को क्या सज़ाएँ मिल सकती हैं। तो हमारा मुल्क तो बड़ी मुद्दत से दहशतगर्दी का शिकार है। दरमियान में कुछ हमारे जितने हमने ऑपरेशंस किए, जो मामला हुए, उसके बाद किसी हद तक कंट्रोल हुआ था, लेकिन पिछले कुछ अर्से में फिर हम दोबारा उस दहशतगर्दी का शिकार हुए हैं। गुज़श्ता 2 दिन में भी जितने वाक़यात हुए हैं, मतलब एक वाक़े में हमारे 23 जवान शहीद हुए हैं। तो इन हालात में हम ये अफोर्ड नहीं कर सकते कि हम जो हमारा रेगुलर निज़ाम इंसाफ है हमारे अदालतों का, उस पर छोड़ दें। तो ये बड़ा ज़रूरी था कि उसके लिए कोई स्पीडी ट्रायल, कोई स्पेशल कोर्ट्स हों ताकि लोगों को मैसेज मिले। और उसके साथ साथ जो ऑपरेशन है, एक तो ये मैसेज है, दूसरी साइड पे उसको रोकने के लिए काउंटर टेररिज्म और दीगर जो ऑपरेशंस हैं वो ऑलरेडी चल रहे हैं और वो बहुत ज़रूरी है। हमारा जो मुस्तकबिल है, हमारे इलेक्शन होने हैं, हमारी इकॉनमी ने स्ट्रेंथन होना है, ये सारी चीज़ों के लिए ज़रूरी है कि
امن و امان قائم امن ہو یہ پاکستان کے دہشت اندر۔ گردی ختم ہو، تبھی یہ ساری چیزیں ممکن ہوں گی۔ مولانا فضل الرحمان صاحب بھی اس حوالے سے تحفظات کا اظہار کرتے ہیں، اور وہ بالکل جینون ہے کہ پولیٹیکل پارٹیز نے اپنی الیکشن کیمپینز چلانی ہے۔ کل پیپلز پارٹی نے جلسہ کیا ہے، وہ کنونشن کیا ہے گجرانوالہ میں، لوگوں نے شریک ہونا ہے اس میں، ایک پولیٹیکل ایکٹیویٹی ہے، لوگوں نے اپنے مستقبل کا فیصلہ کرنا ہے، ان کا جوش و جذبہ اس میں شامل ہوگا، وہ اس میں آئیں گے، وہ تبھی آئیں گے جب ہمارے ملک میں امن و امان ہوگا۔ تو اس قسم کی ایکٹیویٹیز کو، یہ جو دہشت گردی کی کارروائیاں ان کو روکنے کے لیے یہ بہت ضروری تھا، اور میرے خیال ہے بہت اچھا ڈیسیژن ہوا ہے سپریم کورٹ کی طرف سے۔ دیکھیں دنیا بھر میں جب اس طرح کے خصوصی حالات ہوتے ہیں جس میں سے پاکستان اس وقت گزر رہا ہے تو وہاں پر خصوصی انتظامات کیے جاتے ہیں۔ Definitely. مثلا لنڈن کے اندر جس طرح سے ایک 2011 میں ایک واقعہ ہوا کہ لوٹ مار کے واقعات ہوئے نا، اچھا وہاں پر انہوں نے خصوصی عدالتیں لگائیں، خصوصی قانون پاس کیا راتوں رات۔ اسی طرح جب 9/11 کا واقعہ ہوا امریکہ میں تو انہوں نے خصوصی قوانین پاس کیے اور جس کے تحت پھر ٹرائلز کیے گئے۔ تو اسی طرح پاکستان کے لیے بھی یہ بہت ضروری ہے کہ یہاں پر خصوصی جو ہے انتظام کیا جائے تاکہ اس کی روک تھام کی جائے، اور میں آپ کی بات سے اتفاق کرتا ہوں کہ بالکل درست بات ہے، یہ بڑا اچھا ایک فیصلہ آیا سپریم کورٹ آف پاکستان کی جانب سے۔ جی حافظ احسان احمد صاحب ماہر قانون ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ السلام علیکم سر۔ جی وعلیکم السلام۔ سر یہ سویلین کورٹس سویلین کا جو ہے وہ فوجی عدالتوں میں ٹرائل، اس حوالے سے سپریم کورٹ کا فیصلہ آیا سر، اس پر آپ کی رائے جاننی تھی سر، کیسے دیکھتے ہیں سر آپ اس فیصلے کو؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم، آپ کا بہت شکریہ۔ آج جو سپریم کورٹ آف پاکستان نے کیس ٹیک اپ کیا ہے، یہ پریکٹس اینڈ پروسیجر ایکٹ کے سیکشن 5 کے نیچے ٹیک اپ ایز اے رائٹ آف اپیل جو انہوں نے کیا ہے، اور پرٹیکولرلی اس کیس کے جو میرٹس تھے وہ بڑے اسٹرانگ تھے۔ فرسٹ میرٹ اس کے اندر یہ تھا کہ 1967 سے لے کے آج تک سپریم کورٹ جو تھی 23 اکتوبر تک ان امینڈمنٹس جو 2D1 اور 2D12 اور سیکشن 59 کو ویلیڈیٹ کرتی رہی ہے۔ پھر آرٹیکل 8 سب آرٹیکل 3 کے نیچے جو ہے اس کے اندر بھی سپریم کورٹ آف پاکستان جو ہے وہ مانتی رہی ہے کہ اس کو لیجسلیٹو کمپیٹنسی بھی ہے اور اس کو ایکسیپشنز بھی پرووائڈیڈ ہے۔ تو یہ 23 اکتوبر کو جو ایک فیصلہ آیا ہے اس نے پاکستان کے اندر جو ان لاز کو سپریم کورٹ نے الٹرا وائرس کیا ہے اس سے ایک ویکیوم آیا، اور اس ویکیوم کو آج سپریم کورٹ کی سسپینشن نے اس کو ایڈریس کرنے کی کوشش کی ہے۔ اب یہ ہے کہ ریزننگ آئے گی، اور ریزننگ کے بعد دوبارہ جب 3rd ویک میں یہ کیس لگے گا تو وہ سارے ایسے ایشوز ہیں جو اس کیس سے ریلیٹڈ ہیں وہ دوبارہ ڈسکس کیے جائیں گے، اور ڈسکس کر کے ایک سپریم کورٹ جو ہے ایک ویری ایلیبوریٹو جو ہے وہ فیصلہ جاری کرے گی۔ لیکن تب تک تو میرا خیال جو سویلینز کے ٹرائلز ہیں ان کی اجازت دے دی گئی ہے۔ ٹرائل کی اجازت دے دی گئی ہے، لیکن جو ججمنٹس ہیں انہوں نے کہا ہے کہ وہ سبجیکٹ ٹو دا ڈیسیژن آف سپریم کورٹ ہوں گے۔ لیکن اس کا دوسرا اسپیکٹ بڑا امپورٹنٹ ہے کہ جو ہمارے اس ملک کے اندر آلریڈی ملٹری کورٹس ہر وقت کام کر رہی ہوتی ہیں اور ان چیزوں کو ایڈریس بھی کرتی ہیں، جو سیکیورٹی کے ہیں، اسپینیج ہے، آپ کے آفیشل سیکرٹ ایکٹ کی وائلیشنز ہے، اسپائی کام کرتے ہیں، ڈسٹرکشن ہے، یا جس طرح آپ کے ملک کے اندر پچھلے ایک ویو آئی ہوئی ہے اور کل ڈیرہ اسماعیل خان میں 23 لوگ ہمارے شہید ہوئے، جوان ہوئے، تو وہ جو کورٹس کام کر رہی تھی وہ کام بھی رک گیا تھا سویلینز کو۔ تو اس کی وجہ سے وہ بھی کام چلتا رہے گا، اور اس کے بعد جو ایک ڈیٹرنس لیول تھا وہ بھی سامنے آ جائے گا کہ ہم اس ملک کے اندر اگر کوئی بھی وائلیٹ کرے گا تو اس کو ملٹری لاز کے اندر جو ہے وہ انویسٹیگیٹ، پروسیکیوٹ، کاگنیزنس لیا جا سکتا ہے اور اس کو سزا دی جا سکتی ہے۔ تو یہ اس کا دوسرا ایسپیکٹ ہے۔ بہت مہربانی جناب حافظ احسان صاحب، آپ نے اپنا قیمتی وقت دیا۔ نور اللہ صاحب نے بات کی ہے کہ جناب الیکشنز جو ہیں اس کی طرف لوگوں نے جانا ہے، اور ظاہر ہے الیکشنز جو ہیں اس میں عوام کی پارٹیسپیشن جو ہے وہ بہت زیادہ ضروری ہے، اور اس کے لیے سیکیورٹی بہت اہم بات ہے کہ لوگوں کو سینس آف سیکیورٹی ہو، تاکہ تبھی لوگ کسی جگہ پہ اکٹھا ہو سکیں گے نا۔ تو اس کے لیے بھی یہ قانون جو ہے اس پر عمل درآمد ہونا بہت زیادہ ضروری تھا۔ لیکن میں آپ سے گزارش کروں کہ اب الیکشن کمیشن آف پاکستان جو ہے انہوں نے بڑا ایک رائٹ ڈائریکشن پہ قدم لینے شروع کیے ہوئے ہیں، آپ اس عمل کو کیسے دیکھتے ہیں؟ دیکھیں، جو ابہام مختلف حلقوں کی جانب سے پھیلائے جاتے رہے ہیں کہ الیکشن 8 فروری کو نہیں ہوں گے یا الیکشن ڈیلے ہوں گے، یہ ان کو ایک جواب ہے۔ الیکشن کمیشن نے پرسوں نوٹیفائی کیے تھے پورے ملک میں، میرا خیال 141 اپنا ROs اور DROs اور پورا ایک اسٹاف اپنا۔ اب ان کی ٹریننگ ظاہر ہے، ٹریننگ دو تین دن روز ان کی ٹریننگ ہوگی، آج کل پرسوں 3 دن ہے۔ الیکشن کمیشن، میرے جو سورسز بتا رہے تھے کہ میکسیمم 15 تاریخ تک الیکشن کمیشن نے الیکشن شیڈول بھی اناؤنس کر دینا ہے۔ تو الیکشن کمیشن اپنا کام جو انہوں نے ڈیڈ لائنز دی ہوئی تھیں، جس طرح حلقہ بندیوں کا معاملہ تھا، انہوں نے کہا تھا کہ حلقہ بندیاں ہم 30 دسمبر تک مکمل کر لیں گے، وہ انہوں نے مکمل کر لی۔
30 نومبر تک مکمل کر لیں گے. وہ انہوں نے مکمل کر لی. کہ میں یہ بات بارہا کہہ چکا ہوں اور میں ایک دفعہ پھر یہ بات کہنا چاہتا ہوں، اس لیے کہ اس الیکشن کمیشن کا جو موجودہ سیٹ اپ ہے، ان کے ہوتے ہوئے جتنے الیکشنز ہوئے ہیں ان کے نتائج کو سب نے تسلیم کیا. تھوڑی بہت انریگولیرٹیز کی جو شکایت کے طور پہ رہی ہیں چیزیں، لیکن جب رزلٹ آئے ہیں کسی نے یہ نہیں کہا کہ جناب یہ ریگنگ ہو گئی ہے. سسٹمیٹک ریگنگ اس الیکشن کمیشن میں جتنے الیکشن ہوئے نہیں ہوئی. اور دوسری بات جو میں پھر بھی لوگ تنقید کر رہے ہیں یہ ایک عجیب رویہ ہے. میں اس پہ آپ کو اگر تھوڑی سی اجازت دے میں اس پہ بات کر لوں. اس میں ہے یہ کہ پولیٹیکل مائلیج لینا. فرض کر لیں پیپلز پارٹی ہے، وہ پنجاب میں شکایت کر رہی ہے کہ جناب یہ تو پنجاب میں ہمارے پاس لیول پلینگ فیلڈ نہیں ہے، پورا سسٹم مسلم لیگ نون کے لیے کام کر رہا ہے. اسی طرح مسلم لیگ نون سندھ جو ہے وہ وہاں شکایت کر رہی ہے. اچھا وہی الیکشن کمیشن ہے پیپلز پارٹی کے لیے سندھ میں ٹھیک ہے، وہی الیکشن کمیشن پنجاب میں پیپلز پارٹی کے لیے ٹھیک نہیں ہے، وہی الیکشن کمیشن مسلم لیگ نون کے لیے پنجاب میں ٹھیک ہے، پیپلز پارٹی کے لیے سندھ میں ٹھیک نہیں ہے. اس کا مطلب ہے کہ الیکشن کمیشن ٹھیک کام کر رہا ہے. الیکشن کمیشن اپنی ڈیوٹی، اپنے فرائض بہت احسن طریقے سے ادا کر رہا ہے. متحدہ قومی موومنٹ نے سندھ کے جو الیکشن کمشنر تھے صوبائی چوہان صاحب، ان کے اوپر اعتراض کیا، ان کا ٹرانسفر کر کے ان کو بلوچستان بھیج دیا گیا. اس کا مطلب ہے کہ وہ ایڈریس کر رہے ہیں لوگوں کے گریوینسز. اس کا مطلب ہے کہ الیکشن کمیشن ٹھیک ڈائریکشن میں جا رہا ہے. سیکیورٹی کی صورتحال ہے، امن و امان کی صورتحال اس طرح خیبر پختونخوا میں ہے. اب وہ الیکشن کے لیے پرابلم کریٹ ہو سکتی ہے وہاں پہ، تو وہ ظاہر الیکشن کمیشن کا کام نہیں ہے. وہ سیکیورٹی کے اداروں کا کام ہے، وہ نگران حکومتوں کا کام ہے، پولیس کا کام ہے، انتظامیہ کا کام ہے. تو وہ ان کو دیکھنا ہے. الیکشن کمیشن اپنا کام بہت احسن طریقے سے کر رہا ہے اور اس کو مختلف شکلوں میں تمام پولیٹیکل پارٹیز اپنا تسلیم بھی کر رہی ہیں. تو اس لیے مجھے یہ واقعی جو آپ بات کہہ رہے ہیں اسی وجہ سے میں حیران ہوتا ہوں کہ نور اللہ صاحب یہ پھر بھی سیاسی جماعتیں جو ہیں وہ الیکشن کمیشن آف پاکستان کے اوپر تنقید کرتی رہتی ہیں، لیکن فیصلے بھی ان کے تسلیم کیے جاتے ہیں اور کوئی ویلڈ اعتراض بہرحال نہیں ہوتا. جو ہے یعنی ادھر ادھر کی باتیں، سیاسی باتیں میرا خیال زیادہ کی قانونی جاتی ہیں. طریقہ کار یہی ہے کہ جو آبجیکشنز کسی کو اگر ہو بھی سکتے ہیں، چاہے وہ ویلڈ ہوں یا انویلڈ ہوں، وہ اپنے آبجیکشنز ریز کرے، لیکن باقی معاملات قانون کے مطابق چلنے چاہیے. الیکشن کمیشن نے جو ان کی آئینی ڈیوٹیز ہیں وہ پوری کر رہے ہیں. سپریم کورٹ کے آرڈر کے مطابق انہوں نے صدر صاحب سے کنسلٹ کر کے ڈیٹ بھی اناؤنس کر دی. پہلے ایک ڈیٹ تھی، صدر صاحب نے اس میں چینج کی، تو وہ آئینی طور پہ وہ تاریخ تبدیل ہوگی. اور اس کے بعد سے ان کا کنسسٹنٹ موقف یہ ہے کہ اپنے وقت پر الیکشن ہوں گے. اچھا اس دوران میں جتنی بھی باتیں ہوتی رہتی ہیں وہ لوگ کر رہے ہیں جو میٹر نہیں کرتے، مطلب کوئی پولیٹیکل پارٹی کر رہی ہے یا کوئی اور طرف سے اگر آ رہا ہے، تو الیکشن کے پروسیس کو جو کنڈکٹ کرانا ہے وہ الیکشن کمیشن کا کام ہے اور وہ اپنا کام کیے جا رہے ہیں. اچھا اس میں کچھ ایشوز تھے ان کے لیے، جس میں فنڈز کا ایشو تھا وہ حکومت نے پورا کرنا تھا، وہ وہاں سے ہو رہا ہے، وہ بھی انسٹالمنٹس میں پیمنٹ ہو رہی ہے جو وقت کے مطابق جو ڈیمانڈ انہوں نے بھیجی جو ڈیمانڈ تھی وہ اس میں پوری ہو رہی ہے. اسی طرح سیکیورٹی پرسنلز کی ایشو ہے کہ وہ انہیں کتنے لوگ چاہیے، اس میں جو صوبوں کے پاس پولیس سے تھے وہ ان کو مہیا کر دیے گیا، اس کی یقین دہانی کرا دی گئی ہے. باقی جو ہے وہ دیگر اداروں کی طرف سے آ جائیں گے، اس میں بھی کوئی ایشو نہیں ہے. تو اب ان کی طرف سے تاریخ اناؤنسڈ ہے اور 54 ڈیز پہلے جو اناؤنس ہونا ہے وہ بھی ابھی ٹائم باقی ہے. تو اس لیے جو اس میں ریزرویشنز ہیں کچھ لوگوں کی یا ڈاؤٹس ہیں وہ الیکشن کمیشن کی وجہ سے نہیں ہے. کہیں پر بھی وہ جو ڈاؤٹس ہیں وہ الیکشن کمیشن کی وجہ سے نہیں ہے، وہ ڈاؤٹس پولیٹیکل پارٹیز کی وجہ سے ہیں. چلیں اس کے اوپر مزید بات کریں گے. فی الحال ایک بریک کا کہا جا رہا ہے، ٹیک اے بریک. ہماری روایتی خوشیوں کو یادگار بناتا ہے میرا پے پاک کارڈ. ڈسکاؤنٹس اینڈ ڈیل سے چھوٹے مومنٹس کو بڑا بناتا ہے میرا پے پاک کارڈ. اپنے بینک سے پے پاک ڈیبٹ کارڈ نام لے کر طلب کریں. چوز ہوپ، چوز پے پاک. ایک لمبا سفر رہا. اس دوران آپ نے ایک گھر چھوڑا، دوسرا گھر بسایا. خاص طور سے جو آپ کا سب سے جدید کام ہے وہ ہے ایک بندر کو میں ایک پلیئر کے طور پہ لیتا ہوں. کیا ہم ایک نیشنل کلچرل پالیسی بنا چکے ہیں؟ پاکستان کو کلچر پالیسی ملی اور وہ بھی اس زمانے کے پرائم منسٹر نواز شریف کی وجہ سے ہوئی. لائبریری بہت
मैं समझती हूँ एक ट्रेजर हाउस है, वो तितर बितर हो चुका है। इररेलेवेंट किस्म के लोग ला के बिठा दिए। कोई स्पेशल कोशिश कर रहे हैं कि टू ब्रिंग वुमेन, उनको एक जरिया माश दिया जाए। मर्द जो है वो इनसिक्योर हो जाएंगे। गाना सुनना ठीक है, गाना गाना ठीक नहीं है। मैंने छुप छुप के मौसीकी सीखना शुरू की। घर आया तो वालिद साहब बहुत सख्त गुस्से में थे। मैं आपसे एक शायद मुश्किल सवाल शायद नहीं है, शायद जवाब उसका मुश्किल हो। वेलकम बैक। ब्रेक पे जाने से पहले नूरुल्लाह साहब और इमदाद सुमरू साहब इन ख्यालात का इजहार कर रहे थे कि इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान जो है उनकी डायरेक्शंस बिल्कुल दुरुस्त हैं, लेकिन यहाँ पर एक नई जो डेवलपमेंट है पाकिस्तान के अंदर वो ये हुई है कि मियां नवाज शरीफ साहब जो हैं वो तमाम केसों से बरी हो गए हैं और अब वो इलेक्शन में हिस्सा लेने के लिए आज़ाद हैं या नहीं है। ये एक बार कुछ लोग इसके ऊपर सवालिया निशान जरूर उठाते हैं। मैं इस इशू के ऊपर भी बात करूंगा। इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं मुस्लिम लीग नून के रहनुमा डॉक्टर निसार चीमा साहब। अस्सलाम वालेकुम सर। जी वालेकुम सलाम जी। चीमा साहब, आपके जो लीडर हैं वो बरी हो गए सर, आपको मुबारक हो। और ये बताइए कि क्या अब वो इलेक्शन में हिस्सा ले सकते हैं आपके ख्याल में? देखिए, आपको मैंने जो मुबारकबाद दी, सच्ची बात यह है कि पूरी कौम को मुबारक हो। ये मियां नवाज शरीफ को जिस तरह के बेबुनियाद इल्जामात पे उनको सजाएं दिलवाई गई, जिस तरह एक मज़का खेज ग्राउंड पे उनको डिस्क्वालीफाई किया गया कि जी आपने जब कुछ नहीं मिला तो इस बुनियाद पे डिस्क्वालीफाई किया गया कि जनाब आपने अपने बेटे से जो तनख्वाह लेनी थी, जो ली भी नहीं, उसका इंदराज क्यों नहीं किया गया, वो शो क्यों नहीं हुई। अंदाजा कर लें कि इससे ज्यादा मज़का खेज बुनियाद पूरी दुनिया की अदालती तारीख में नहीं मिलेगी आपको किसी को डिस्क्वालीफाई करने के लिए, किसी को सजा देने के लिए। और वो भी उस शख्स को जिसने इस वतन के लिए बेपनाह बड़े बड़े कारनामे सर अंजाम दिए, जिसने इस मुल्क को एटमी ताकत बनाया, इसके दिफा को नाकाबिल तस्कीर बनाया, इस कौम को सी पैक का तोहफा दिया, मोटरवेज के जाल बिछा दिए। 2013 में आपको याद है कि 18-18, 20-20 घंटे बिजली नहीं आती थी। उस शख्स ने बिजली की लोड शेडिंग पे काबू पाया, दहशतगर्दी पे काबू पाया, बेशुमार और कारनामे सर अंजाम दिए। उस शख्स ने वतन को एटमी ताकत बनाया, सी पैक का तोहफा दिया, मोटरवेज के जाल बिछाए, बिजली की बदतरीन लोड शेडिंग पे काबू पाया, दहशतगर्दी पे काबू पाया। उस शख्स को इस बुनियाद पे डिस्क्वालीफाई किया गया, ओहदे से हटाया गया, सजा दी गई कि जनाब आपने अपने बेटे से जो तनख्वाह लेनी थी, जो ली भी नहीं, वो शो क्यों नहीं की गई। अंदाजा कर ले। इस तरह मैंने कहा कि पूरी दुनिया की अदालती तारीख में इस तरह की मज़का खेज ग्राउंड आपको नहीं मिलेगी किसी शख्स को सजा देने के लिए या डिस्क्वालीफाई करने के लिए। चलिए डॉक्टर साहब, ये तो हो गया कि मियां साहब अब जो हैं वो तमाम केसों से बरी हो गए हैं। अब वो देखें, जो बरी हुए हैं वो दरअसल ये है कि ये जो उनके साथ जुल्म और ज्यादती हुई थी, ये उसका अदाला अगरचे अदालत ने किया है, अदालतों ने किया है, लेकिन ये जो देखें जो 6 साल का अरसा लगा है, 2017 से लेकर 23 तक का अरसा, जो साजिश का शिकार हुआ है पाकिस्तान भी और मियां नवाज शरीफ भी। जिस तरह 2017 में एक हंसते बसते चमन को उजाड़ के रख दिया गया, देखे जिस तरह ये कि मईशत समेत हर शोबा जो था वो फरोग पजीर था, वो तो उसमें इम्प्रूवमेंट हो रही थी, बड़ी तेजी से पाकिस्तान तरक्की की मनाजिल तय कर रहा था, लेकिन एक साजिश के तहत वो पाकिस्तान को पटरी से उतार दिया गया, तरक्की की पटरी से डीरेल कर दिया गया, और फिर यह है कि ये मुल्क खिलाड़ियों और नाड़ियों के हवाले कर दिया गया। और जो उन्होंने इस मुल्क के साथ हशर किया वो आपके सामने है। अब सच्ची बात यह है कि कौम को 2017 का पाकिस्तान चाहिए, मियां नवाज शरीफ का पाकिस्तान चाहिए, मियां नवाज शरीफ चाहिए। यही वजह है। देखिए, ये फैसला तो बाल अवाम जो है वो इलेक्शन के अंदर करेंगे। इस वक्त मैं जो आपसे सवाल करना चाह रहा हूँ डॉक्टर साहब, वो ये है कि आपकी पार्टी के पास काफी उम्मीदवार हैं हर हलके के अंदर, और फिर आईपीपी के साथ भी आप की पार्टी जो है मुज़ाकरत कर रही है, उनको भी एडजस्ट करना है, मुस्लिम लीग काफ को भी एडजस्ट किया है, मौलाना फजल रहमान को भी एडजस्ट करना है। तो ये जो 6-7 साल का अरसा आपने गिनवाया अभी, जिसमें आपकी पार्टी जो है वो ज़ेरे अताब थी, उसमें जो लोग आपकी पार्टी के साथ खड़े रहे
उनको जब टिकट नहीं मिलेगा तो वो जो रद्द-ए-अमल देंगे उससे आपकी पार्टी को इलेक्शन में नुकसान नहीं होगा सर? नहीं, मेरी गुजारिश ये है कि देखें, एक तो इंतखाबी इत्तेहाद जो बनते हैं वो कोई ऐसी गैर फिक्री बात नहीं है, अनहोनी बात नहीं है, बनते ही हैं। हर सियासी जमात और सियासी लीडर की ख्वाहिश होती है कि वो ज्यादा से ज्यादा कामयाबी हासिल करे इंतखाबी इत्तेहाद में और अपने हम ख्याल लोगों को साथ लेके चले। दूसरी बात जो है इसमें इंतखाबी इत्तेहाद के लिए बुनियादी असूल ये है कि जहां हमारे उम्मीदवार कामयाब हुए हैं, जो सीटें हमने जीती हैं, वो तो हम किसी को नहीं दे रहे जी, वो तो हमारे पास रहेंगी। हाँ, अलबत्ता जहां हमारे जो उम्मीदवार नहीं जीत सकते और किसी हमारे हम ख्याल हलीफ जमात के पास हमसे ज्यादा कोई मजबूत उम्मीदवार है, वहां उनको एडजस्ट करना जो है उसमें कोई ऐसी गलत सर बात उसी हलके में जो लोग हारने के बावजूद नवाज शरीफ के साथ खड़े रहे, उनके बयानी के साथ खड़े रहे, उन्होंने सोबतें बर्दाश्त की, वो किधर जाएं सर? नहीं, जो सोबतें बर्दाश्त करने वाले लोग, कैदोबंद की मुसीबतें उठाने वाले लोग, उनको हमारे कायद मियां नवाज शरीफ कभी इग्नोर नहीं करते जी, ये मैं आपको यकीन दिलाता हूँ। और ये है कि हमारी पार्टी जो है वो इस तरह कुर्बानियां देने वालों को हमेशा ये है कि हम इंशाअल्लाह, हम तो वो हमारे सच्ची बात ये है कि वो माथे का झूमर हैं और हमारे लिए बहुत काबिल एहतराम है और उनको ये है कि यकीनन पार्टी जो है वो उनके शान मुकाम देगी, इज्जत देगी और उनको ये कोई खास अगर आप कोई स्पेसिफिक आपके ذہن में हो तो आप जरूर बताइए, वरना ये कि ऐसा नहीं हो सकता कि जिन्होंने कुर्बानियां दी हों उनको मियां नवाज शरीफ ऐसे कारकुनों को, ऐसे साथी को नजरअंदाज कर दें जी। सर मैं जो बात मैंने पहले सवाल किया उसके साथ एक ज़िमनी सवाल ज़रूर ऐड करना चाहता हूँ कि एक तो वो लोग जिनको टिकट नहीं मिलेगा उनका रद्द-ए-अमल आएगा, कभी ऐसा नहीं होता डॉक्टर साहब, आप भी जानते हैं कि लोग अपना हल्का नहीं छोड़ते। और दूसरी बात यह है कि जो महंगाई है वो बहुत बड़ा आंसर है और मुस्लिम लीग नून को बहरहाल इसका सामना करना पड़ा है। बिलावल भुट्टो जरदारी हर जगह पे जाकर, आपके जो गुजरावाला में कल आए हुए थे वहाँ पर भी वो मुसलसल तनकीद का निशाना बना रहे हैं। तो सर ये सारी चीज़ें मिलकर आपके लिए मुश्किलात पैदा नहीं करेंगी? ये आपने बिल्कुल सही ये फैक्टर्स आपने गिनवाए हैं, इसमें कोई शक नहीं, महंगाई बहुत बड़ा फैक्टर है और बड़ा गरीब लोगों की तो ये है कि इसने कमर तोड़ के रखती है, इसमें कोई शक नहीं। और ये बात सही है कि पीडीएम अपनी सारी कोशिशों के बावजूद महंगाई को कंट्रोल करने में कामयाब नहीं हुई, इसमें कोई शक नहीं है। इसी वजह से मैं ये कह रहा हूँ कि कौम पीडीएम की हुकूमत नहीं चाहती, कौम नवाज शरीफ की हुकूमत चाहती है, नवाज शरीफ का पाकिस्तान चाहती है, 2017 का पाकिस्तान चाहती है। और ये कि उस वक्त देखें जिस तरह आपकी बात से तो लगता है कि जैसे आपने कहा कौम पीडीएम की हुकूमत नहीं चाहती, नवाज शरीफ की हुकूमत चाहती है, तो लगता तो यह है कि फिर आपके ख्याल में किसी से इत्तेहाद वगैरह नहीं करना चाहिए और मियां नवाज शरीफ को अकेले ही मैदान में आकर हुकूमत बनानी चाहिए। नहीं, देखिए बात यह है कि मियां नवाज शरीफ सबको साथ लेके चलना चाहते हैं। मीनार पाकिस्तान पे भी उन्होंने यही कहा अपने पहले खिताब में भी, जब पाकिस्तान तशरीफ लाए, कि मैं तो सबको साथ लेके चलना चाहता हूँ मुल्क और कौम की बेहतरी के लिए। तो मुल्क की मफाद में यह है कि जो फैसले वो विरासत समझेंगे करेंगे, लेकिन जाहिर है कि मियां, जिस तरह मैंने कहा कि वो पीडीएम की हुकूमत, जाहिर है कौम जो है, कौम के सामने वो तो कोई आइडियल नहीं है जी, ना कोई मॉडल ऐसा कोई गवर्नेंस थी। बात यह है कि हमारे सामने तो यह है कि वो 2017 का पाकिस्तान है, मियां नवाज शरीफ की हुकूमत, मियां नवाज शरीफ का पाकिस्तान, जिसपे हर शोबा तरक्की कर रहा था और वो चाहती है चलें ये फैसला बाद पाकिस्तान के अवाम ने करना है डॉक्टर साहब कि वो मियां नवाज शरीफ को कितनी मेजॉरिटी देते हैं कि वो अकेले हुकूमत बना सकते हैं या उनको बाकी पार्टीज को साथ लेके चलना पड़ेगा। ये जब इलेक्शन होगा तो फिर अपना फैसला अवाम सुनाएंगे। आपका बहुत शुक्रिया कि आपने अपना कीमती वक्त दिया। ये जो डॉक्टर साहब ने बात की है, ये डीप डाउन मुस्लिम लीग नून के अंदर ये बाकायदा एक ख्वाहिश या ख्याल मौजूद है और अक्सर बेशतर ये बात की जाती है। राना सनाउल्लाह साहब ये कह चुके हैं कि हम 120 सीटें जो हैं वो पंजाब से लेंगे और 2/3 अक्सरियत को कहते हैं हम लेकर जाएंगे। तो मियां साहब ने जो बात की कि जनाब मेरा 40 साल का निचोड़ ये है कि सबको साथ लेके चलेंगे तो मसाइल हल होंगे, पार्टी उनकी कहती है हम 2/3 अक्सरियत लेकर आएंगे, ये बात कहाँ रह गई दरमियान में? देखिए, सबको साथ लेके चलना, 40 साल का तजुर्बा, सबको साथ लेके चलने का मतलब कोalition गवर्नमेंट नहीं है। ओके, उनका मतलब है कि सब मिल के इस मुल्क को आगे लेकर जाएं। आपको याद होगा जब पीडीएम बन रहा था और पीडीएम के जो आगाज़ में इजलास हो रहे थे और फिर पीडीएम का ऐलान हुआ था, तो उस दौरान मियां नवाज शरीफ साहब, मौलाना फजल रहमान साहब और आसिफ जरदारी साहब, उन्होंने वहाँ पर इस बात का
عزم کیا تھا اس چیز کا کی خواہش کا اظہار کیا تھا کہ اگلے جو 10 سال ہوں گے وہ ہم سب نے مل کر ملک کو چلانا ہے. حکومت جس کی بھی ہو ہم ذمہ دارانہ پوزیشن کریں, ہم ذمہ دارانہ حکومت کریں, کوئی کسی کو انتقام کا نشانہ نہ بنائے اور کوئی حکومت گرانے کی سازشیں نہ کرے. اگر نواز شریف صاحب حکومت میں ہیں تو پیپلز پارٹی حکومت گرانے کی سازش نہ کرے, پیپلز پارٹی حکومت میں ہے تو میاں صاحب حکومت گرانے کی کوشش نہ کرے. یہ مل کے چلنے کا مطلب یہ ہے. مل کے چلنے کا مطلب کچھ لوگ سمجھتے ہیں کہ قومی حکومت, کچھ لوگ اور سمجھتے ہیں, کیونکہ میں اس معاملے پہ بہت میں نے کام بھی کیا ہوا ہے, بات بھی کی ہوئی ہے مسلم لیگ نون کے اندر بھی, پیپلز پارٹی کے اندر بھی, ایون مولانا فضل الرحمان صاحب کے دوستوں کے ساتھ بھی. تو یہ ہے کہ جو ہمارا ماضی رہا ہے نا کہ ایک دوسرے کی ٹانگیں کھینچنا, اب حکومت آ گئی ہے, حکومت کی پالیسی ہے. آج جو حکومت آئے گی انتخابات کے بعد وہ حکومت ایک پالیسی بناتی ہے. دیکھیں صبر صاحب, بات یہ ہے کہ مولانا فضل الرحمان صاحب جو ہیں وہ ان کی پوزیشن جو ظاہر ہے فیصلہ تو عوام نے کرنا ہے, لیکن جو ویسے نظر آتی ہے وہ کے پی کے اور جو ہے بلوچستان اور سندھ, ان کے اندر وہاں پر ان کی پارٹی ایک سائزیبل پارٹی ہے. وہاں پر جو جلسے کرتے ہیں اس اعتبار سے کم از کم ہم یہ بات کہہ سکتے ہیں. لیکن کیا آپ سمجھتے ہیں کہ وہ حکومت بنانے کی پوزیشن میں آئیں گے؟ میں یہ نہیں سمجھ رہا. دیکھیں مجھے تو, میں آپ کے پروگرام میں یہ بھی کہتا رہا ہوں کہ میاں نواز شریف صاحب بھی شاید سمپل میجورٹی لے سکے, حالات کچھ اور ہیں. لیکن میں بات کر رہا تھا اس خیال کی, اس تصور کی کہ جی ہم نے مل کے, وہ جو میاں صاحب کی تقریر ہے نا, میں تقریر آپ کو ماضی میں لے کر جا کر بتانا چاہ رہا ہوں کہ اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ کوئی وہ کولیشن گورنمنٹ بنانے کا موڈ بنا کر آ رہے کوئی بھی پولیٹیکل پارٹی. اب ابھی جو آپ نے بات کی اس کا میں نے آپ سے وہ سوال کا ایک جواب لیا, اس سے آگے میرا سوال ہے ایکچولی وہ یہ ہے کہ جب مولانا صاحب اکیلے حکومت نہیں بنا سکتے اور میاں صاحب سمپل میجورٹی کے ساتھ اقتدار میں آ جاتے ہیں, تو پھر مولانا صاحب کو میاں صاحب سے وہ شیئر تو نہیں مل سکتا, یا مولانا سے میری مراد ہے کہ باقی جو پی ڈی ایم کی پارٹیز ان کو بھی اگر آپ ساتھ ملا لیں. مولانا صاحب کا نام صرف اس لیے لے رہا ہوں کہ وہ پی ڈی ایم کے سربراہ تھے, تو ادروائز باقی جو پی ڈی ایم کی جماعتیں ہیں تو پھر ان کے لیے تو اس کیک میں کچھ نہیں ہے. دیکھیں اب ایک ہے پنجاب وفاقی حکومت اور پھر ساتھ کے پی کے ہے اور بلوچستان. ایون مسلم لیگ نون کوشش کر رہی ہے کہ سندھ میں بھی شاید کوئی جگاڑ لگ جائے, سندھ میں مشکل ہے. لیکن دیکھیں کے پی کے میں اور بلوچستان میں سپلٹ مینڈیٹ آئے گا, وہاں پر یہ لوگ مل کے کولیشن گورنمنٹ بنانے کی کوشش کریں گے. تو مرکز میں اگر میاں نواز شریف صاحب کو مولانا فضل الرحمان صاحب کی ضرورت نہیں پڑتی تو کے پی کے میں پڑے گی. تو یہ الائنس اور سندھ میں متحدہ قومی موومنٹ جو ہے وہ اگر اس پوزیشن میں آ جاتی ہے, مسلم لیگ نون اگر اس پوزیشن میں آ جاتی ہے, اور جی ڈی اے وغیرہ جو کہ بہت ایک مشکل ترین لگ رہا ہے, سیاست میں ناممکن تو کچھ نہیں ہوتا, تو وہاں پہ پھر اگر ضرورت پڑتی ہے تو وہاں پر کولیشن گورنمنٹ بنائیں گے تو پھر متحدہ قومی موومنٹ کو بھی مرکز میں شیئر دینا پڑے گا. مسئلہ یہ ہے کہ یہ جو صرف اور صرف مرکز کی سیاست نہیں نا ہو رہی اس وقت. ایون پنجاب میں دیکھیں نا, مسلم لیگ نون ایک طرف یہ سمجھ رہی ہے کہ وہ سمپل میجورٹی بلکہ 2/3 میجورٹی لے لیں گے, کلین سویپ کریں گے. لیکن اگر وہ آئی پی پی کے ساتھ سیٹ ایڈجسٹمنٹ کر رہے ہیں, اس کا مطلب ہے کہ ان کو بھی آئیڈیا ہو گیا ہوا ہے کہ حالات اتنے اچھے نہیں ہیں, لہٰذا الیکشن سے پہلے اپنا بندوبست کر کے چلیں. سو ایک پولیٹیکل پارٹی کو, ہر پولیٹیکل پارٹی کی ضرورت پڑے گی. پیپلز پارٹی کو بھی سب کی ضرورت پڑے گی, نون لیگ کو بھی سب کی ضرورت پڑے گی, ایون اپوزیشن میں بیٹھنے والوں کو بھی. نہیں نور اللہ صاحب, یہ بتائیے کہ آئی پی پی جو ہے وہ ایک بطور سیاسی جماعت کے تو فی الحال امرج نہیں کر سکی. انتخابی حوالے سے میں بات کر رہا ہوں, ایسے تو ایک رجسٹرڈ سیاسی جماعت ہے, اس کا ایک انتخابی نشان موجود ہے, شاید شاہین ہے ان کا انتخابی نشان, لیکن ایک انہوں نے بھی کوئی ایسا الیکشن کنٹیسٹ نہیں کیا جس میں ان کا امیدوار جیت کر آیا اور ہم یہ کہیں کہ بھی ان کی جو ہے نا ایک انتخابی پوزیشن موجود ہے. ابھی تو وہ کچھ انڈیویجولز کا ایک جو ہے وہ اکٹھ ہے جو ایک سیاسی جماعت کے طور پر سامنے آ رہا ہے. آپ سمجھتے ہیں کہ میاں نواز شریف صاحب کے لیے پنجاب میں چیلنج ہو سکتے ہیں؟ میرا خیال ہے وہ چیلنج والا ایشو نہیں ہے, لیکن ہمارے ہاں انتخابی سیاست میں الیکٹیبلز کی بڑی اہمیت ہے, اور اگر آئی پی پی کے پاس الیکٹیبلز کچھ آ گئے ہیں اور اگر کچھ اور اس میں ایسے شامل ہو جاتے ہیں تو ان کے پاس ایک ریزنیبل سا نمبر ہوگا. ابھی تک جو انتخابی اتحاد بن رہا ہے, نواز شریف صاحب جن پارٹیز کے ساتھ کر رہے ہیں, اگر کاف لیگ اور آئی پی پی کا ہم ذکر کریں تو وہ بہت تھوڑی سی سیٹس ہیں, 2-2, 3-3, 4-4 سیٹس ہوں گی جن پر ان کا انتخابی اتحاد ہو رہا ہوگا.
اور اسی طرح دیگر صوبوں میں جب وہ جائیں گے تب بھی وہ نمبرز بہت بڑے نہیں ہیں. تو ان کا جو اپنا ٹارگٹ ہے 120 سیٹس والا, وہ اس میں یہ کوئی بہت بڑا شیئر ادھر سے نہیں وہ لینا چاہ رہے اس انتخابی اتحاد سے. یہاں صرف وہ چاہ رہے ہیں کہ ان کی مخالفت نہ ہو اور وہ اپنا آزادی کے ساتھ الیکشن لڑ سکیں اور بھرپور طریقے سے لڑ سکیں. ابھی الیکشن کیمپین شروع نہیں ہوئی. لوگوں کا جو اس میں پارٹیسپیشن ہوگی, لوگوں کا جوش اور جذبہ نظر آئے گا, وہ تب نظر آئے گا جب الیکشن کیمپین پراپر سٹارٹ ہو جائے گی. 21 اکتوبر کے پہلے جلسے کے بعد ابھی تک نون لیگ نے پراپر پولیٹیکل ایکٹیویٹیز نہیں کی ہیں, جو عوامی ایکٹیویٹیز ہیں وہ عوامی سطح پہ نہیں کیا. باقی وہ تیاری مکمل کر رہے ہیں, وہ ٹکٹوں کی تقسیم کے حوالے سے کر رہے ہیں. روزانہ کی بنیاد پر تمام پولیٹیکل پارٹیز کو آپ یہ دیکھیں کہ پیپلز پارٹی جو ایکٹیویٹیز کر رہی ہے, گجرانوالہ میں جلسہ کیا, دیگر جگہوں پہ جو وہ کر رہے ہیں, اپنے کنونشنز کر رہے ہیں, اس میں لوگوں کا جوش و جذبہ نظر آ رہا ہے. لوگ سیاسی عمل میں شامل ہونا چاہتے ہیں, صرف موقع ملنے کی بات ہے. تو سیاسی جماعتیں جو وہ موقع فراہم کریں گی لوگ اس میں شامل ہو جائیں گے اور ہمیں ایک بالکل ڈیفرنٹ سین نظر آئے گا. جو ہے وہ عوام رابطہ مہم چلائے گی تو اس کے بعد ایک ماحول اور ایک ہوا بنے گی, جو ظاہر ہے کہ جس دن الیکشن ہوگا اس دن عوام اس ہوا کے تحت بھی بہت بڑی ایک اکثریت ہوتی ہے, 20 سے 25% ووٹ ہوتا ہے جو اس ہوا کے تحت ووٹ کاسٹ کرتا ہے. اس ایشو کے اوپر مزید بات کریں گے. فی الحال ایک بریک لیتے ہیں, بریک سے واپس آئیں گے تو اپنے معزز مہمانوں کے ساتھ مزید بات کریں گے. ٹیک اے بریک. کیش کی ضرورت ہو تو پورا کرتا ہے میرا پے پاک کارڈ. جانی اور مالی تحفظ دیتا ہے میرا پے پاک کارڈ. اپنے بینک سے پے پاک ڈیبٹ کارڈ نام لے کر طلب کریں. چوز ہوپ, چوز پے پاک. MCB لائف پہ نو جھنجھٹ, یہاں ہو سب سیکیورلی کیونکہ یہ ہے the best of digital banking surely. تو ڈاؤن لوڈ کرو MCB لائف, فاسٹ, futuristic, فٹافٹ بینکنگ. ویلکم بیک. بریک پہ جانے سے پہلے ہم بات کر رہے تھے کہ پاکستان کے اندر سیاسی ماحول جو ہے روز بروز گرم ہو رہا ہے, لیکن اصل جو گرما گرمی ہے تب شروع ہوگی جب سیاسی جماعتیں باقاعدہ طور پر عوام رابطہ مہم شروع کریں گی. پاکستان پیپلز پارٹی نے تو نور اللہ صاحب یہ کام شروع کیا ہوا ہے, مسلم لیگ نون نے ابھی یہ کام نہیں شروع کیا. کیا وجہ ہو سکتی ہے ان کے ڈیلے کرنے کی؟ وہ اپنے امیدوار فائنل کرنے میں لگے ہوئے ہیں. ان کے پاس سب سے زیادہ نمبرز ہیں کینڈیڈیٹس کے, امیدوار جو ہیں درخواست دے رہے ہیں جو لوگ الیکشن کے لیے, وہ سب سے زیادہ نمبرز ہیں. اچھا, ان کو مشکلات بھی پیش آئیں گی ظاہر ہے اس پہ فیصلہ کرنے میں. اپنی ہی پارٹی کے ایک سے زیادہ امیدوار ہر حلقے میں موجود ہیں. پھر جن پارٹیوں کے ساتھ وہ اتحاد کر رہے ہیں ان کے لوگ بھی ہوں گے, جیسے ابھی بھی آپ بھی ذکر کر رہے تھے. جی, قمر زمان قائرہ صاحب ہمارے ساتھ لائن پہ ہیں. السلام علیکم سر. جی وعلیکم السلام. سر, بلاول بھٹو زرداری صاحب, سر کل گجرانوالہ میں آئے اور ایک جلسہ کیا. سر کیسا رہا آپ کے خیال میں جلسہ, اور کیسا لوگوں نے ویلکم کیا بلاول صاحب کو؟ سر گور صاحب, میں تو یقیناً کہوں گا نا یہ کہ میرا تو وہ جلسہ تھا. آپ جنرل لوگوں کی رائے لیجئے, گجرانوالہ کے اپنے صحافیوں سے پوچھئے, یہ بڑا جوش و خروش لوگوں میں تھا. اور میں سچی بات بتا رہا ہوں, بڑے عرصے کے بعد بغیر زیادہ زور لگائے جو لوگ تھے, وہ جس کو ہم نے انوائٹ کیا وہ سارے دوست تشریف لائے بڑے جوش و خروش سے. 7:30 بجے ان کا خطاب ہوا. جی, 3.5 گھنٹے ٹھنڈ میں لوگ انتظار میں تھے, اور دن کے 2 بجے 1:30 بجے کے آئے ہوئے لوگ رات کو 7:30 بجے ان کا خطاب شروع ہوا. بھرپور طریقے سے لوگوں میں جوش و خروش اور وہ سب موجود تھا. اور یہ اس بات کی دلیل ہے کہ لوگ بھٹو صاحب کے لیگیسی کے طور پہ بلاول صاحب کو اپنا لیڈر مانتے ہیں, اور انہوں نے جو وے فارورڈ انہوں نے بیان کرنا شروع کیا ہے, پیپلز پارٹی کا جو مینیفیسٹو ہے یا جو اس الیکشن کے اندر ہمارا آئندہ کا لائے عمل ہے, اس کو انہوں نے اپنی پرائرٹیز کو بیان کرنا شروع کیا ہے. اس کو بھی بڑی پذیرائی ملی ہے. یہ بڑا وضاحت کے ساتھ.
سر کل انہوں نے گجرانوالہ میں خطاب کیا اور جیسا آپ نے بتایا بالکل ٹھیک بات ہے, ہم نے بھی سکرین کے اوپر ہی دیکھا, لیکن جو کلپس ادروائز سوشل میڈیا پہ آئے اس میں لوگوں میں بہت جوش و خروش تھا. یہ بات آپ کی درست ہے اور ایک سائزیبل جلسہ تھا وہ. لیکن بلاول صاحب سر کل گجرانوالہ سے واپس چلے گئے پشاور کی طرف, وہ باقی پنجاب میں دورہ نہیں کریں گے سر؟ جی نہیں, وہ دورہ ان کا پلانڈ ہے سارا وہ, لیکن ان کا آج پشاور بار سے خطاب تھا, پھر رات انہوں نے واپس ٹریول کیا, لاہور گئے, لاہور سے انہوں نے فلائی کر کے پشاور پہنچنا تھا. آج 11 بجے ان کا آلریڈی اسکیجول میں تھا پشاور بار سے خطاب, اس لیے وہ واپس گئے ہیں. انشاءاللہ اگلا 2-3 دن کے وقفوں سے اب باقی جگہوں پہ ان کا ٹور پلان. تو سر اب جو آپ کی پارٹی ہے وہ بھی کیا اپنا پارلیمانی بورڈ کا اجلاس کر رہی ہے ٹکٹوں کی تقسیم کے حوالے سے, کیونکہ مسلم لیگ نون تو اس پر بہت زیادہ کام کر رہی ہے. آپ کی پارٹی کا ابھی تک میرے خیال کوئی شاید بورڈ بن گیا سر پارلیمانی, اور کوئی درخواستیں ملی ہیں؟ بورڈ بنا ہوا ہے اور انشاءاللہ جب اس کی ضرورت ہوگی گور صاحب تو بورڈ اپنا فیصلہ کرے گا. ایک تو جو ہماری صوبائی ٹکٹیں تھیں ان کا کافی حد تک تو کام ہم نے جو پچھلے انتخاب ایک دفعہ اعلان ہوئے تھے اس میں کر لیا تھا. مسلم لیگ کے تو کئی سارے مسائل ہیں, بنیادی طور پہ وہ کئی جماعتوں کے ساتھ ان کی سیٹ ایڈجسٹمنٹ ہے, اس کی وجہ سے بھی ان کو کئی سارے, اور ہمارا تو آلریڈی کافی سارا صوبائی اسمبلیوں کا جو کام ہے سیٹوں کا وہ آلریڈی ہوا ہے, اور انشاءاللہ قومی اسمبلی کی سیٹوں کے اوپر بھی تو جلد انشاءاللہ بورڈ, ہمارے کچھ تو فیصلے آلریڈی موجود ہیں, کچھ سیٹوں کے اوپر آپ نے فیصلے کرنے ہوتے ہیں, ساری سیٹوں کا تو ایسی صورتحال نہیں ہوتی. سر یہ بتائیے گا کہ ساری سیاسی جماعتیں مسلم لیگ نون اور مسلم لیگ نون ساری سیاسی جماعتوں کے ساتھ آپس میں سیٹ ایڈجسٹمنٹ کر رہی ہیں, کوئی انتخابی اتحاد کی باتیں ہو رہی ہیں. صرف پاکستان پیپلز پارٹی کی ایسی سیاسی جماعت ہے جو کسی کے ساتھ کسی ایسی گفتگو میں بھی نہیں ہے. آپ سر اتنے کانفیڈنٹ ہیں کہ آپ اکیلے الیکشن ون کر لیں گے سر؟ گوہر صاحب بات کانفیڈنٹ ہونے کی نہیں ہے, بات اصول کی ہے. پیپلز پارٹی نے ہم شاید واحد جماعت ہیں جن کی تاریخ یہ ہے کہ ہمیں کبھی بھی الیکشنز میں اسٹیبلشمنٹ کا سہارا نہیں ہوا. ان جماعتوں کے ساتھ ہماری بھی بعض اوقات ایڈجسٹمنٹس نہیں, جب حکومتیں بنانے میں ضرورتیں ہوتی ہیں تو حکومت کی حد تک تو ضرور آپ ایڈجسٹمنٹس کرتے ہیں, لیکن ہم نے کبھی بھی الیکشن کے اندر ایسی صورتحال ہم نے نہیں کی کہ ہم اسٹیبلشمنٹ کے ہاتھوں میں کھیلے ہوں یا ان کی ہمیں سپورٹ حاصل ہو. حکومتیں بنانے میں ایڈجسٹمنٹ ہونا, سیٹ ایڈجسٹمنٹ ہونا بھی کوئی جرم نہیں ہے, یہ بھی سیاسی عمل ہے, لیکن جب جماعتوں کا نیچرل الائنسز ہوتے ہیں تو وہ اور ہوتے ہیں, اس کے اوپر لوگوں کو بھی پتہ ہوتا ہے. سر آپ کی پارٹی کہیں کسی جماعت کے ساتھ سیٹ ایڈجسٹمنٹ کر سکتی ہے؟ مسلم لیگ نون کی طرف سے بارہا یہ بات آئی ہے کہ پیپلز پارٹی ہم سے کچھ سیٹوں پہ ایڈجسٹمنٹ چاہتی ہے, ایسی بات ہے سر؟ جی ایسی کوئی بات میرے علم میں تو نہیں ہے, اور جہاں تک یہ ہے کہ کوآپریشن کا تو بالکل ہم جماعتوں کے ساتھ ماضی میں بھی کوآپریٹ کرتے رہے. اب الیکشن کے بعد یا الیکشن سے پہلے الائنسز کیسے ہوتے ہیں, ایک بات تو ہمیں یہ واضح نظر آ رہی ہے, تمام تر کلیمز اور کوششوں اور کاوشوں کے باوجود یہ بات واضح نظر آ رہی ہے کہ کسی بھی جماعت کی اب اکثریت نہیں آنے والی, بلکہ ایک الائنس کی حکومت بننا مقصود ہو رہا ہے, اور وہ دیکھیے اللہ خیر کرے. بہت مہربانی قمر زمان قائرہ صاحب, آپ نے وقت دیا. امداد سومرو صاحب, جو بات آپ کر رہے تھے کہ کسی بھی جماعت کی اکثریت نہیں آئے گی, قائرہ صاحب کے اور آپ کے خیالات تو بہت ملتے ہیں, لیکن مجھے یہ بتائیں کہ کیا پنجاب جو سب سے بڑا ایک میدان ہے, انتخابی میدان, 141 شاید سیٹس ہیں قومی اسمبلی کی, وہاں پر مسلم لیگ نون کی راہ میں کوئی رکاوٹ دیکھتے ہیں آپ؟ دیکھیں یہ جو قائرہ صاحب بات کر رہے تھے اس سے پہلے میں نے وہی بات کی, ایک گراؤنڈ ریئلٹی ہے. پولیٹیکلی جب ہم تجزیہ کریں گے چیز کا تو دیکھیں گے گراؤنڈ پہ ہو کیا رہا ہے. میں نے وہی گزارش کی کہ آئی پی پی کل کی بنی ہوئی جماعت ہے نا, بے شک جہانگیر خان ترین صاحب کا بہت بڑا تجربہ ہے, اگر مسلم لیگ نون ان کے ساتھ سیٹ ایڈجسٹمنٹ کر رہی ہے اور جو رپورٹ ہو رہا ہے, جو چیزیں سامنے آ رہی ہیں اس کے مطابق جو شرائط ہیں وہ آئی پی پی کی ہیں,
या मुस्लिम लीग कायदे आज़म के लिए तो कह दिया गया ना कि 4 सीटें कौमी असम्बली की और 8 सीटें सूबाई असम्बली की। जिस लेवल का मैंडेट आना है, जिस स्प्लिट मैंडेट, उसमें 4 सीटें कौमी असम्बली की, एक नहीं, 4 नहीं, सिर्फ 2 की बात आई थी जो शाफे ने कही है बात, वो शाफे ने की है, लेकिन मुस्लिम लीग नून की जानिब से 2 सीटों एक की हो, बात आई। इवन एक हो, बट साहब इवन एक सीट हो। लेकिन ये तो वादा पहले का किया हुआ था ना, जब आपने इनको अपने साथ लिया तरीके अदम एतमाद में, तो उस वक्त ये वादे किए गए थे, तो सूरत उन वादों के मुताबिक चल रहा है। सर सूरत हाल जो है वो वादे अपनी जगह, लेकिन उसके बाद जो सूरत हाल है ना, उस वक्त देखिए IPP तो उस वक्त थी नहीं, उस वक्त तो कोई वादा नहीं था ना, वादा तो मुस्लिम लीग लेकिन का तब भी जिस वक्त अलीम खान साहब और तरीन साहब ने जाके मियाँ साहब के साथ मुलाकातें की थी और जो लोग उनके साथ आए थे, तो मियाँ नवाज शरीफ साहब ने अपना वादा जो है निभाया और उसकी कीमत भी अदा की कि वो 17 जुलाई 2022 का जो इलेक्शन था वो इसी वजह से हार गए थे ना, वो क्योंकि उनकी लोकल तंजीमों ने उनका साथ नहीं दिया था। अब मैं जो बात कह रहा हूँ नूरुल्लाह साहब, वो सिंपल ज़रा थोड़ी सी इस तरफ है कि ग्राउंड के ऊपर, जैसे इमदाद साहब कह रहे हैं, मुझे मुस्लिम लीग नून के रास्ते में कोई रुकावट नज़र अभी भी नहीं आ रही, जबकि मियाँ नवाज शरीफ ने अभी अवाम राब्ता मुहिम शुरू नहीं की। जब मियाँ साहब निकलेंगे, जलसे करेंगे, मरियम साहबा जलसे करेंगी, शहबाज शरीफ साहब करेंगे, हमजा शहबाज करेंगे, यानी मुस्लिम लीग नून पूरी फोर्स के साथ मार्केट में आएगी, तो सर फिर जो हवा बनेगी, तो मुझे बताएं फिर रास्ते में कौन रुकावट है उनके? बिल्कुल, जैसे जिस ग्राउंड रियलिटी की बात इमदाद सोमरो साहब कर रहे हैं, उसकी बुनियाद पर मुझे तो कोई रुकावट नहीं नज़र आ रही। हाँ, अगर वैसे कहें कि कोई, जैसे कायरा साहब ने भी जिक्र कर दिया कि मुनकसिम जो है वो मैंडेट होगा, स्प्लिट मैंडेट होगा, इस किस्म की बात हो, तो वो मुझे नहीं पता कहाँ से वो बात हो रही है। लेकिन जो ग्राउंड रियलिटी की बात ये है, वो ये है कि नून लीग के मुकाबले में कोई बड़ी पार्टी, कोई स्ट्रॉन्ग कैंडिडेट नहीं है। इवन आसिफ जरदारी साहब ने खुद अपना नाम भी पेश किया गुज़श्ता उसमें इंटरव्यू में, मैं भी वज़ीर आज़म हो सकता हूँ। ठीक है, वो बड़ी पार्टी के लीडर हैं और मैं बार-बार उनकी पार्टी का अंदरूनी मामला है ना। मैं बार-बार जिक्र करता हूँ कि देखें, वो जब उन्होंने पॉलिटिकल एक्टिविटी की है तो लोगों का जोश और जज्बा हमें नज़र आया है। तो आप वाली बात कि जब नून लीग निकलेगी, नवाज शरीफ साहब खुद होंगे, मरियम नवाज साहिबा होंगी और बाकी सारी पार्टी के लोग जब आएंगे, तो वो मुझे नहीं लगता कि उनके मुकाबले में कोई और बड़ी पार्टी होगी पंजाब में, कोई भी नहीं है। हाँ, जो सीट एडजस्टमेंट है उसमें असल बात वो जो आपने अभी बात की है कि इससे पहले हम आसिफ जरदारी साहब को ये क्रेडिट देते रहे हैं हमेशा कि वो अपने कमिटमेंट्स पूरी करते हैं, पॉलिटिकल कमिटमेंट्स, और जोड़ तोड़ के बड़े माहिर हैं। तो अगर नवाज शरीफ साहब भी वो कमिटमेंट्स पूरी कर रहे हैं तो बहुत अच्छी बात है। पॉलिटिकल सिस्टम इसी तरह आगे चलेगा। जिन लोगों के साथ उनकी बातचीत हुई है, जिन्होंने हुकूमत में आने के लिए सपोर्ट किया, तहरीक अदम एतमाद में सपोर्ट किया, बाद में हुकूमत चलती रही 16 माह, उस दौरान सपोर्ट किया, तो अगर उनको अकोमोडेट किया जाता है तो ठीक है, इसमें तो कोई ऐसी बात नहीं है। सिंध में बहरहाल एक चीज़ जो मुझे नज़र आ रही है कि सिंध में पीपल्स पार्टी बड़ी वाज़े मेजॉरिटी लेगी। दिखाई दे रहा है कि पीपल्स पार्टी सिंध के अंदर बड़ी वाज़े और उसी तरह पंजाब में नून लीग को मे बी उस परसेंटेज से ना हो, लेकिन एक बड़ी मेजॉरिटी मिल जाएगी जिसकी बुनियाद पे वो बड़ी सिंगल लार्जेस्ट पार्टी होगी। और जो हुकूमत बनाना है, अगर वो सिंपल मेजॉरिटी भी ले लें तो हुकूमत जो है वो इत्तेहादी हुकूमत ही बनेगी, जिसमें ज़्यादातर पार्टीज शामिल होंगी और मिसाक मईशत के साथ इन्होंने आगे चलना है। हमारे मुल्क के जो हालात हैं वो इस बात की इजाज़त नहीं देते कि एक पार्टी सोलो फ्लाइट करने की कोशिश करे और फिर बाकी उनके साथ झगड़े करते रहे। हमारा मेरे ख्याल में ये मिलकर ही ये अंडरस्टैंडिंग डेवलप हो चुकी है पार्टी साहब ने कहा था कि 40 साल की सियासत का निचोड़ ये है कि हम सबको मिलकर आगे बढ़ना होगा, तभी ये मुल्क आगे बढ़ सकेगा। बाहर ये अवाम ने फैसला करना है कि वो एक पार्टी को मैंडेट देते हैं या सबको बांट कर मैंडेट देते हैं। इलेक्शन होगा तो फिर लोग अपना फैसला करेंगे। ये हमारा आज का प्रोग्राम था। आपसे दरख्वास्त है अपना फीडबैक ज़रूर दीजिएगा। आपसे मुलाकात होगी अगले हफ्ते। अल्लाह निगहबान।